पाकिस्तान में प्राइवेट सेक्टर की नंबर 1 रैंकिंग पर मौजूद सुपीरियर यूनिवर्सिटी के तलबा का थीसिस शो मरकज़ निगाह बना हुआ है। स्कूल ऑफ आर्ट एंड डिज़ाइन के ज़ेर एहतमाम थीसिस शो में 45 थीसिस रखे गए हैं। हमारी साथी एंकर फ़िज़ा रियाज हमारे साथ मौजूद हैं। फ़िज़ा से जानते हैं, फ़िज़ा आप यहाँ पे सुबह से मौजूद हैं, तलबा और तालिबात जो है भरपूर जोश व खरोश के साथ शिरकत किए हुए हैं, हमें अपडेट कीजिएगा। मदीहा नवैस, बहुत शुक्रिया आपका। वाकई मैं यहाँ पर सुबह से मौजूद हूँ और स्टूडेंट्स आर वेरी एक्साइटेड। स्टूडेंट्स बहुत खुश हैं और सुपीरियर यूनिवर्सिटी, जैसे कि सब जानते हैं कि पाकिस्तान की प्राइवेट सेक्टर में नंबर 1 यूनिवर्सिटी है। एशिया की रैंकिंग में सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्राइवेट सेक्टर में नंबर 1 पर आई है और स्टूडेंट्स को पारे भी मैं आपको दिखाऊंगी। जो उनका थीसिस शो जो है 2022 सुपीरियर यूनिवर्सिटी की तरफ से इनेकाद किया गया है। हमरा आज काउंसिल में शौकत बस्सा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, एज अ चीफ गेस्ट हमें यहाँ पर ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपसे कोई पॉलिटिकल बात नहीं होगी। आज हम यूथ को आगे बढ़ाने के लिए, और पीटीआई का ये मंशूर भी है, तो स्टूडेंट्स को अप्रिशिएट करने के लिए और सुपीरियर यूनिवर्सिटी के लिए क्या कहेंगे? फिजा, सबसे पहले तो आपका सुपीरियर यूनिवर्सिटी का सबका बहुत शुक्रिया। और आपने जो यूथ की बात की, मैं समझता हूँ यूथ ही हमारा मुस्तकबिल है। कल आने वाले दिनों ने उन्हें पाकिस्तान को संभालना है। किसी ने आपकी जगह खड़े होना है, किसी ने मेरी जगह खड़े होना है। और ख़ास तौर पे आपने जो सुपीरियर यूनिवर्सिटी की बात की, देखें गवर्नमेंट सेक्टर जो है इन तमाम चीज़ों को आगे लेके नहीं चल सकता जब तक प्राइवेट सेक्टर आगे नहीं आता। और एजुकेशन में तो मैं समझता हूँ इट्स अ मार्वलस। सुपीरियर यूनिवर्सिटी जहाँ हम आज खड़े हैं जिस प्लेटफॉर्म पे, मैं साउथ पंजाब से मेरा तल्लुक़ है, आखिरी पसमानदा ज़िला है बावल, वहाँ तक इनके ब्रांचेज़, वहाँ पे इनके इंस्टीट्यूशंस मौजूद हैं। तो मैं समझता हूँ कि आज का, ख़ास तौर पर आज का इवेंट है, वो जो इनका आर्ट स्कूल एंड डिज़ाइनिंग है, जिसके ताबे आज बच्चे थीसिस कर रहे हैं, और मैं देख रहा हूँ माशाल्लाह यंग जनरेशन है हमारी, और आज जाहिर है उन्होंने थीसिस कंप्लीट किया है, तो उसमें इनका ये आर्ट एंड स्कूल जो है इसकी भी बड़ी खदमात हैं। और मैं सब ख़ास तौर पर उन बच्चों को जिन्होंने आज थीसिस कंप्लीट किया है, और देखने ये विश होती है जब आप किसी भी फील्ड में होते हैं, पहले आप एडमिशन लेते हैं, उस वक्त आपकी कुछ और ड्रीम्स होती हैं, फिर आप करते हैं कि जी मैंने इसको कंप्लीट करना है। डिग्री की एक जो ख्वाहिश होती है, जो खुशी होती है, वो आप एक्सप्लेन ही नहीं कर सकते। तो हमारी बहुत सारी दुआएं सुपीरियर यूनिवर्सिटी की मैनेजमेंट के लिए, इन बच्चों के लिए, और ख़ास तौर पे मैं फिर कहूँगा आज का दिन बच्चों के लिए बड़ा मेमोरेबल है कि आज थीसिस कंप्लीट करने के बाद वो अपनी डिग्रीज़ यहाँ से लेकर जा रहे हैं। उनके लिए बहुत सारी दुआएँ हैं। उनके पेरेंट्स को, जिन पेरेंट्स ने उनके लिए इतना कंट्रीब्यूट किया, उनको बच्चों को पढ़ाया, देखिए आजकल ये बहुत आसान नहीं है। और ख़ास तौर पे प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में जब बच्चे आते हैं तो उसके डायनामिक्स डिफरेंट होते हैं। लेकिन सुपीरियर यूनिवर्सिटी का मैंने ये देखा है, मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ। कुछ बच्चे डिज़र्विंग थे मेरे एरिया के, मैं जो CEO हैं अब्दुर्रहमान साहब, उनके पास आया, मैंने कहा जी ये दे कांट पे द फी इवन। उन्होंने उसको जितना मैक्सिमम रिलीफ दे सकते थे दिया। मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ और उनके दिल की दुआ गो हूँ कि इस चीज़ को वो आगे लेकर बढ़ें। और इंशाल्लाह ये जो स्टूडेंट्स आज फारिग होकर जाएंगे, 40 का मैं सुन रहा हूँ बैच है जो आज फारिग हो रहा है, फिर अगले आएंगे, तो बहुत सारी दुआएं हैं उनके लिए। थैंक यू सो मच बस्सा साहब। और आप जैसे लोग हमें चाहिए जो कि इस यूथ को आगे ऐसे बढ़ाते जाएं। तो अब चलती हैं और मैं फनपारों की नुमाइश का जो इनेकाद किया गया है, तो स्टूडेंट्स ने क्या कुछ डिज़ाइन किया है, क्या कुछ तैयार किया है, स्टूडेंट्स के फनपारे आपको दिखाएंगे, उनसे बात भी करेंगे। और सुपीरियर यूनिवर्सिटी जो उन्हें ये मौका फराहम कर रहा है उसके बारे में वो क्या कहेंगे, उनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, आपका नाम? उसामा ज़ुल्फ़िकार। उसामा, ये बताइएगा कि सुपीरियर यूनिवर्सिटी के पहले बारे में ये बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस थ्रू आउट, टीचर्स कैसे थे और इन्वायरमेंट कैसा था, और फिर अपने डिज़ाइन के बारे में। सुपीरियर यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी है, मतलब टाइम स्पेंड हुआ है, और टीचर जो हैं वो तो एक फैमिली हम बन के रहे हैं, और बहुत अच्छे टीचर्स हैं यहाँ पे। और जो मेरा टॉपिक है वो है ट्री पार्क। जो इस पर मैंने काम किया, इसके पीछे इंस्पिरेशन थी जिसको मैं लेके फर्दर आगे लेके चला हूँ। और इसके पीछे जो इंस्पिरेशन थी वो मेरी ये थी कि मैं गाँव का रहने वाला हूँ, और वहाँ पे मैं देखता था, ऑब्ज़र्व करता था दरख्तों को। और अगर हम देखते हैं तो हर इंसान का जो फिंगरप्रिंट है वो भी एक दूसरे से टोटली डिफरेंट होता है। तो मैंने लाहौर के जितने दरख्त हैं उनके बारे में उसकी ब्रीफ स्टडी की, उसकी रिसर्च की, उसकी फ़ोटोग्राफ्स ली, और उसको फिर मैंने आगे फर्दर एज ए इंटीरियर लेके चला हूँ। इंटीरियर दिखा भी देते हैं हम कि ये इंस्पायर है ट्री से, कि मतलब पहले फ़ोटोग्राफी की और उसके बाद
کس طرح سے اس کو یہ اپنے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں. نیچر کے قریب ہے بیسکلی یہ, اور دیکھ بھی سکتے ہیں کہ کلر بھی سارا ووڈن ہے, یہ سارا ووڈن میں ہے اور یہ خوبصورت ہے. اسامہ, وش یو ویری بیسٹ آف لک, اور اس طرح کے آپ جتنے بھی ہونہار اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ سپیریئر جو ہے وہ لے کر آتا ہے. تو آگے چلتے ہیں کیونکہ نمائش ہے بہت بڑی اور یہاں پہ مختلف اسٹوڈنٹس ہیں, کیا کچھ تیار کیا ہے ان کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد نوید. نوید, یہ بتائے گا کہ آپ نے انسپائر ہو کے کس سے یہ اپنی تھیم بتائیے گا, اور یہ بتائے گا کس سے انسپائر ہو کے آپ نے یہ تیار کیا. میرا جو تھیم ہے وہ ہینڈلز آف اینٹی ہرڈلز آف لائف, یعنی زندگی ہرڈلز کے بغیر نہیں. ہر انسان کی خواہش ہے کہ وہ اس کی زندگی سموتھ پیٹرن پر چلے, اس میں کسی قسم کی رکاوٹ نہ آئے, کسی قسم کا غم نہ آئے, جیسا وہ چاہے ویسے اس کی زندگی گزرتی رہے. لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے, ہمیں چیلنج کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے, پھر ہی ہم چھوٹی چھوٹی مشکلات کو ایکسیپٹ کریں گے, پھر ہی آگے کی بڑی مشکل کو کور کر سکیں گے. اس لیے میں نے اپنے لیمپ شیڈ ان کے اندر میں نوٹس اور بیٹس کے ذریعے میں نے یہ ہرڈل شوق. جی, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہ ساری کہ انسان الجھنوں کا شکار رہتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کی زندگی بالکل سموتھ ہو, یور لائف از فل آف چیلنجز, لیکن یہی جو الجھنیں آپ کو ایک فن پارے کی صورت میں آپ کو مل سکتی ہیں, اور زندگی بھی ایسی ہے کہ جتنی الجھنیں ہوں گی اتنا نکھر کے آپ آئیں گے. جی بالکل ایسے ہی. یہ آپ کا آئیڈیا تھا؟ جی میرا آئیڈیا یہی تھا. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ اینڈ وش یو بیسٹ آف لک. اور آگے چلتے ہیں, اور آگے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ ایک اور فن پارہ ہے جس کو نمائش کے لیے پیش کیا گیا ہے. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کا نام؟ ایمان سے ہے. ایمان, یہ بتائے گا کہ آپ کا یہ جو تھیم ہے یہ کس سے انسپائر ہو کے؟ یہ میں نے خود, میں ایکوافوبیا, میرا تھیم ایکوافوبیا ہے اور میں خود ایکوافوبیا کی وکٹم ہوں, تو میں نے اپنے ہی ڈر کا سامنا کیا. اور کیا تھوڑا سا بتائیے. میں نے اپنا جو کام ہے وہ تھوڑا ڈیجیٹل پرنٹنگ میں لے کر گئی ہوں, ریزن آرٹ میں لے کر گئی ہوں, ہوکنگ میں لے کر گئی ہوں. جو ٹافٹنگ گن سے میں نے خود رگ بنایا, اور اس کے بعد میں نے اپنے کینویسز پینٹ کیے ہیں اور صوفے پہ ڈیجیٹل پرنٹ کیے ہیں, وال کلاکس بنائی ہیں. اور وال کلاکس بھی ہیں. واو. ایکوا کو آپ کا جو فیئر ہے اس کو بنانے کے بعد کوئی خود بھی پرسنالٹی میں بھی کچھ گرومنگ آئی, کچھ چینجز؟ جی, میرا ایکوافوبیا کافی حد تک اوور کم ہوا ہے اس تھیسس کے بعد. مطلب کہ یہ آپ کی پروفیشنل گروتھ بھی ہے, اور آپ کے اندر کے جو انر بھی چیلنجز تھے یہ اس کے لیے وہ بھی چیلنج تھے. وش یو بیسٹ آف لک. بہت خوبصورت ہے. آگے چلتے ہیں, آگے مزید بھی آپ کو نظر آئے گا کہ یہ فن پارے. کیمرہ مین سے میں کہوں گی کہ ذرا زوم ان کر کے دکھائیں کہ یہ اسٹوڈنٹس جنہوں نے خود, یہ ہے صوبہ پنجاب, صوبہ سندھ اور مختلف, مطلب صوبہ بلوچستان, صوبہ خیبر پختونخوا, یہ سارے گلگت بلتستان کا ہے, یہ سب کو ریپرزینٹ کرتا ہے. یہ ہمارے سارے چاروں صوبوں کی ثقافت بھی ہے اور یہ اس کے خوبصورت رنگ بھی ہیں. اور ان سے بات کریں گے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ نور جاوید. نور, یہ بتائیے گا کہ آپ کا یہ جو تھیم ہے یہ کس سے انسپائر ہو کے؟ میں نے بیسیکلی قائدہ تھا محمد علی جناح سے, واز اے فاؤنڈر آف پاکستان. تو انہوں نے پاکستان کو 4 پارٹس میں ڈیوائڈ کیا تھا, جیسے پنجاب, سندھ, خیبر پختونخوا اور بلوچستان. تو میں نے اس سے انسپریشن لی. میں نے کہا کہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہو جس کے اوپر ہمیں ہمارے 5 صوبوں کا کلچر, ہمارے ٹریڈیشنس, اس کی اسپیسیفکیشنس, فیمس ہمارے مونومنٹس وغیرہ شو. تو بلوچستان, یہ گلگت بلتستان ہے, گلگت بلتستان کے میں نے فیمس مونومنٹس لیے ہیں. K2 کا ماؤنٹین لیا ہے, اس کے بعد ان کے ہیڈ کورس لیے جو پیکاک کا فیدر یوز کرتے ہیں جو پیورٹی کا سائن ہے. تو اس میں نے یہ تھا. سندھ میں ہمارے پاس اجرک بہت فیمس ہے, اجرک کو میں نے یوٹیلائز کیا پورے پینل کے اندر, ان کی شالس میں اور ان کے بیک گراؤنڈ میں ٹیکسٹائل مٹیریل کے ساتھ. اور یہ اپرچونٹی جو مل رہی ہے یہ سپیریئر کے اسٹوڈنٹس کو مل رہی ہے تاکہ جب یہ مارکیٹ میں جائے تو وہ یہ پورٹ فولیو کے طور پر دکھا سکے کہ مارکیٹ میں ہم نے یہ کام کیا ہے. تو یہ سپیریئر یونیورسٹی کو کریڈٹ جاتا ہے. آئی وش یو بیسٹ آف لک. اور اچھا, دیکھ کے اتنا خوش ہوتا ہے کہ ہماری یوتھ جس کو ہم کہتے ہیں کہ اس کو آگے آنا چاہیے, اس یوتھ میں واقعی کوئی بات ہے کہ یہ اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے ابھی صرف سیکھا ہے لیکن اتنی پرفیکشن کے ساتھ کام کیا ہے, لگتا ہے کوئی ایکسپرٹ ہے. ایک اور فن پارے کی طرف چلتے ہیں, ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں. السلام علیکم. آپ کا نام؟ صبا مقصود. اچھا, مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کا جو تھیم ہے کس سے انسپائر ہو کر ہے؟ اور اٹ لکس بیوٹیفل. تھینک یو. فرسٹ آف آل یہ میرا جو تھیم ہے یہ میں نے پینڈولم کلاک سے انسپائر ہو کے کیا ہے. میرے پاس وہ بچپن سے تھا, اسی چیز سے میں نے انسپائر ہو کے یہ کیا ہے. اور اس کی ساری جو موومنٹ تھی, گیئرس کی موومنٹ اور پینڈولم, اسی کو لے کے, میوزک کو لے کے میں نے میوزیکل انسٹرومنٹ کے میوزیکل انسٹرومنٹس کو جو ہے وہ کیا ہے, آپ دیکھ بھی سکتے ہیں. تو یہ وہ سارے اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ سپیریئرس کے پلیٹ فارم سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آگے جو ہیں وہ آگے جائیں گے مارکیٹ میں. تو یہ سارے ریاض ہمیں اپڈیٹ کریں کہ سپیریئر یونیورسٹی کے اسکول آف آرٹ اینڈ ڈیزائن میں آج پرجوش اور پر امید طلبہ اپنے تھیسس شو کو نہ صرف دکھا رہے تھے بلکہ ان کانسیپٹس کو ایکسپلین کر رہے تھے جس کے تحت وہ انسپائر ہوئے یہ سارے پروجیکٹس بنانے میں.